وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا ادخلوا الجنة انتم وازواجكم تم بھی چلے جاؤ جنت میں اور تمہارے ایماندار دوست بھی چلے جائیں تحبرون خوش بخوش مزے کے ساتھ تم وہاں پر رہو پھر کیا ہوگا ان کے لیے یطاف علیہم بصحاف من ذہب و اکواب اب یہ ہے کہ ان کے ارد گرد بڑے بڑے پلیٹیں اور بڑے بڑے پیالے لے کر اور بڑے بڑے فنجان لے کر اور بڑے بڑے کولے لے کر گھوم رہے ہوں گے وفیہا ما تشتہیہ الانفس وتلذ الاعین اور اس میں دل جو چاہے گا اور جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگی وہ ملی وانتم فیہا خالدون تم سارے کے سارے اس میں کیا رہو گے وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي وہ جنت ہے الَّتِي جو اورثتموها جس کا تمہیں وارث بنا دیا گیا تمہیں وراثت میں مل گئی بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ کس وجہ سے جو تم عمل کیا کرتے تھے لَكُمْ فِيهَا فَاقِيَةٌ كَثِيرَةٌ اس میں بہت زیادہ فروٹ ہیں مِنْهَا تَأْكُلُونَ ان میں سے تم کھاؤ گے کیا ہے کہ منہا تاکلون اس میں ایک سارے تم نہیں کھا سکتے جتنا بھی کھانا چاہو گے اسی میں سے تھوڑا سا ایک اور یہ ہے کہ تلک الجنت التی اورثتموها بما کنتم تعملون دوسری جگہ آگے ہی آیا ہے کہ جنت میں اللہ جل جلالہ نے صرف نعمتیں نہیں رکھی بلکہ نعمتوں کے ساتھ دنیا کے جو دوست ہوں گے وہ ایک دوسرے کے ساتھ وہاں پر رہنا چاہیں گے تو ان کو رہنے کی اجازت ہوگی اور یہ ہے کہ دوسری جگہ پہ آتا ہے وہم ینزفون کے الفاظ آتے ہیں کیا مطلب مطلب یہ ہے کہ جنت میں وہ دوست آپس میں چیزیں چھین چھین کے کھائیں گے بھاگ بھاگ کے کھائیں گے علماء نے اس میں لکھا ہے کہ یہ کیوں کیا چیز کم ہوگی چیز تو کم وہاں پر ہوگی چیز تو کم وہاں پر ہوگی نہیں جو جتنا چاہے گا وہ اتنا وہاں پر لے آئے گا کھائے گا اور کھلائے گا پھر وہ کیا وجہ ہے کہ چھین چھین کے کھائیں گے علامت کس چیز کی طرف محبت کی طرف محبت کی طرف ہے کہ چیز ضروری نہیں ہے کہ چیز کم پہ اوپر ہی لڑا جاتا ہے چیز زیادہ بھی ہو تو چھینا جھپٹی ہوگی مطلب یہ ہے کہ لطف کے جتنے بھی انداز انسان کو چاہیے وہ سارے کے سارے وہاں پر ملیں گے